ٹوپی کا نشانہ بننے والی باچا خان یونیورسٹی چار سدہ کی دیواریں منہدم ہو گئے جس سے طلبہ کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ دیواروں کی تعمیر میں ناقص میٹیریل کے استعمال کا انکشاف ہوا ہے۔ بات کریں گے ہمارے نمائندے شاہد خان سے۔ شاہد خان بتائے گا اس متعلق۔ جی بالکل، گزشتہ دو دن پہلے جو آندھی آئی تھی اس کے معمولی سی آندھی کی وجہ سے جو باچا خان یونیورسٹی چار سدہ ہے اس کی آخری دیوار ہے وہ گر گیا ہے، اور یہی دیوار جو ہے تقریباً دو جون کو تعمیر کیا گیا تھا جو کہ ایک مہینہ بھی نہیں ٹک سکا اور معمولی سی آندھی کی نظر ہو گیا۔ یہ وہ باچا خان یونیورسٹی ہے جس پر جنوری کے مہینے میں دہشت گردوں کی جانب سے حملہ کیا گیا تھا اور جس میں طلبہ کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور اسی ناقص سیکورٹی کی کا بھی مرتبہ جو ہے باتیں میڈیا پر بھی آئی ہیں کہ وہاں کی سیکورٹی بھی کافی ناقص ہے، اور اس کے اوپر سے یہ دیوار بھی جو ہے وہ ناقص میٹیریل کی نظر ہو گئی اور وہ گر گئی ہے، جس کی وجہ سے جو طلبہ اسٹوڈنٹس وغیرہ اور اس کے علاوہ جو اسٹاف ہے ان کو بھی شدید خطرات لاحق ہیں۔ یہاں پر میں ایک بات ذکر کرتا چلوں کہ جو باچا خان یونیورسٹی ہے وہ جس ایریا میں واقع ہے وہ اس کے چار طرف۔ بہت شکریہ آپ کا شاہد خان، آپ نے ہمیں اپ ڈیٹ کیا۔